محبت بیج ہوتی تو محبت ہم اگا لیتے، جہاں پر جتنی حاجت ہو وہاں اپنی کھلا لیتے، دلوں کو موم کر لیتے، ختم حرص و حسد کرتے، محبت بیج ہوتی تو محبت بیج ہوتی تو ہوا کے دوش پر رکھتے، نمی پا کر فضاؤں سے محبت پھوٹ جو پڑتی، ننھی کومپلوں سے سوکھی بیلیں سر اٹھا لیتی، ہرے پتے سکون کے نغمگی کی دھن بجا لیتے، دکھوں کا خاتمہ ہوتا، دلوں کے میل دھل جاتے، دورت صاف ہو جاتی، یہ دنیا پاک ہو جاتی، یہ سب کچھ عین ممکن تھا محبت بیج جو ہوتی، محبت بیج جو ہوتی۔